اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ سامعین، ناظرین اور تمام ویورز کو السلام علیکم۔ آج جس بیماری کے بارے میں ہم جانچ کریں گے، ڈسکس کریں گے، وہ ہے ہماری کھانسی۔ یہ عام طور پر عمومی طور پر کھانسی ہوتی ہے، اس کے بارے میں ذکر کریں گے، اس کے بارے میں جانچ کریں گے، اس کے بارے میں، اس کے علامات کے بارے میں، وہ کیسے ہوتی ہے، کہ اس کی ہونے کی وجہ کیا ہے، اس کے بارے میں، اور اس کی ہومیوپیتھک میڈیسن سے کیسے علاج کیا جاتا ہے، ان سب باتوں پہ ڈسکس کریں گے۔ آئیے سب سے پہلے یہ جانتے ہیں کہ کھانسی ہوتی کن وجہ سے ہے اور یہ کیوں ہوتی ہے۔ کھانسی کا سب سے بڑا فیکٹر ہے نزلہ زکام۔ جب کسی مریض یا پیشنٹ کو کھانسی یا نزلہ زکام ہوتا ہے تو اس کے بعد جب اس کو آرام آتا ہے یا ٹھیک ہوتا ہے نزلہ زکام، فلو وغیرہ، تو وہ کھانسی چھوڑ جاتا ہے، یعنی اس کے بعد کھانسی رہ جاتی ہے، کھانسی آتی ہے۔ حالانکہ نزلہ زکام وغیرہ میں کھانسی نہیں ہوتی، بعد میں کھانسی آ جاتی ہے۔ یہ کھانسی اس وجہ سے آتی ہے کہ نزلہ زکام فلو کی وجہ سے ہمارا جسم کا ڈائجسٹو سسٹم یعنی معدہ خراب ہوتا ہے، اور جب اس میں خوراک کھاتے ہیں یا غذا کھاتے ہیں تو وہ غذا جا کے گیس بناتی ہے، اور گیس عموماً دماغ کی طرف آتی ہے، اور یہ جب دماغ کی طرف آتی ہے تو دماغ اس کو ریشہ کی طرح کا پانی چھوڑتا ہے۔ یہ ریشہ جب گلے یا ناک میں سے ہوتا گزرتا ہے تو ایک خراش پیدا کرتا ہے۔ اس خراش کو ٹھیک کرنے کے لیے کھانسی ایک علامت ہے کہ آپ کا گلا خراب ہو رہا ہے۔ گلے کو ٹھیک کرنے کے لیے پیشنٹ یا مریض کھانستا ہے اور کھانسی کرتا ہے تاکہ اس کے گلے کو آرام آئے، اور کھانسی کرنے سے 1 منٹ کے 2 منٹ کے لیے کچھ دیر کے لیے آرام آتا ہے۔ اسی طرح بار بار وہ عمل دہراتا رہتا ہے اور کھانسی ہوتی جاتی ہے، کھانسی کرتا رہتا ہے۔ جس طرح یہ دن گزرتے ہیں کھانسی شدید ہوتی جاتی ہے، اس کے لیے علیحدہ سے علاج کرنا پڑتا ہے، علاج کرتے ہیں لوگ۔ ایک تو نزلہ زکام ہو گیا، دوسرا بخار وغیرہ میں بھی یہی کنڈیشن ہوتی ہے، ڈائجسٹم خراب ہوتا ہے اور پھر بعد میں بخار اپنی کھانسی چھوڑ جاتا ہے، اور کھانسی کئی دن تک چلتی رہتی ہے۔ اس کھانسی کے بارے میں ہم کھانسی کی اور بھی بہت ساری مختلف وجوہات ہیں۔ بعض افراد کو بہت زیادہ الرجی ہوتی ہے، پولن سے الرجی ہوتی ہے، یا خوراک کی الرجی ہوتی ہے، یا ڈسٹ وغیرہ سے ہو جاتی ہے، اس کا ریشہ بہتا ہے گلے میں، فلو سا لگتا ہے کہ ایسے زکام ہو گیا، حالانکہ زکام نہیں ہوتا، وہ الرجی ہوتی ہے۔ الرجی کی گولی وغیرہ لینے سے، ٹیبلٹ لینے سے وہ بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اس طرح کی بھی کھانسی بعض ٹائم مریضوں کو ہو جاتی ہے۔ ان تمام کھانسیوں کے لیے ہم ہومیوپیتھک میڈیسن آپ کے لیے تجویز کریں گے، جس سے آپ کو انشاءاللہ بہت زبردست فائدہ ہوگا، کیونکہ ہم ہومیوپیتھک ڈاکٹر ہونے کے ناطے میں آپ کو ہومیوپیتھک میڈیسن ہی ریکمینڈ کرتا ہوں، کیونکہ اس میں کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں، اور یہ جلد اور بہترین ہے، اور یہ جو آپ کو نسخے بتائے جاتے ہیں یہ بہت زبردست ہیں، اور ان کے لیے آپ ان کو استعمال کیا کریں، آپ انشاءاللہ بہت زبردست فائدہ حاصل کریں گے۔ اور جب یہ کھانسی ان میں آج ہومیوپیتھک میڈیسن جو کھانسی کے لیے ہم لائے ہیں، ان میں سب سے پہلے ہے سپونجیا عمل تنفس پہ بہت اثر انداز کرنے والی ہے، اور یہ کھانسی جتنی شدید ہو، چاہے الٹیوں والی ہو یا چاہے یہ خشک کھانسی ہو، ان تمام کو یہ ادویات ٹھیک کر دیں گی۔ سپونجیا آپ نے 30 میں لینی ہے،
30 میں ہی آپ نے ایپیکاک 30 میں لینی ہے. ایپیکاک 30 میں لے کے اس کو بھی دن میں 3 دفعہ 3 قطرے، اور کیوپرم میٹالکم، ان تینوں ادویات کو آپ دن میں 3 مرتبہ 3 قطرے آدھے کپ پانی میں لے لیں، یا پھر ان کا کمبینیشن تیار کر لیں. کمبینیشن تیار کرنے کا یہ طریقہ ہے کہ 5 ml تینوں ادویات میں سے لے کر اکٹھا کر لیں، اور پھر آدھے کپ پانی میں ان میں سے 5 قطرے آدھے کپ پانی میں ڈال کر اچھی طرح ہلا کر اس کمبینیشن میں سے پی لیں. اب میں نے آپ کو دونوں طریقوں سے بتا دیا کہ آپ 3 قطرے بھی لے سکتے ہیں اس کے، ہر میڈیسن کے آدھے کپ پانی میں ڈال کے اچھی طرح ہلا کے دن میں 3 مرتبہ. اور دوسرا طریقہ ہے اس کو لینے کا کہ اس کے کمبینیشنز بنا لیں، یعنی 5 ml لے کے تینوں میڈیسنز کو اکٹھا کر لیں، اور اس کے 5 قطرے، اس پھر کمبینیشن کے 5 قطرے کس آدھے کپ پانی میں یا 1 چمچ پانی میں ڈال کے پی لیں. اور اس طرح انشاءاللہ پہلی خوراک کے ساتھ ہی آپ کو کھانسی اگر شام کو ہوتی ہے، صبح کو ہوتی ہے، کبھی ہوتی ہے، آپ لیں گے تو آرام آ جائے گا. اور اس کو 5 دن تک لینے سے آپ کو بالکل زبردست فائدہ ہو جائے گا. اگر پھر بھی کچھ تھوڑی بہت کسر رہ جائے تو 10 دن تک آپ استعمال کر سکتے ہیں. اس سے زیادہ بھی استعمال کر سکتے ہیں. آپ کو جب بھی کھانسی ہو اسی عمل کو، انہی میڈیسن کو لے لیں اور رکھ لیں گھر میں، آپ استعمال کر لیں. انشاءاللہ آپ کو بالکل فائدہ ہوگا اور آپ ٹھیک ہو جائیں گے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے اور شیئر کیجئے. اس ویڈیوز کو شیئر کیا کیجئے تاکہ دوسرے تک بھی یہ ویڈیو پہنچ سکے اور اس سے فائدہ اٹھا سکیں. اگلی ویڈیو تک اجازت دیجئے، انشاءاللہ ہم اگلی ویڈیو میں ملیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.